अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। गंडापुर पार्टी में सियासी तन्हाई का शिकार हो गए हैं, जबकि पार्टी का इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज हो गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मैसिव जलसा था, उसके हवाले से बात करेंगे। गंडापुर साहब की जो इस्टेब्लिशमेंट से कुर्बत है उसका तासुर पेशावर जलसे में उनको हाजरीन की तरफ से जो एक शदीद रद्दमल का सामना रहा, उससे बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा था और बहुत कुछ बता रहा था। उनकी जो टोन थी उसमें बड़ा एग्रेशन था, बड़ा जारहाना अंदाज में तो वो तकरीर करते ही हैं, लेकिन आज बहुत उनको चीखना पड़ रहा था। चीख वो क्यों रहे थे, उस हवाले से कुछ इंटरेस्टिंग आपको मनाजिर आज के इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेशावर में होने वाले जलसे के हवाले से आपके सामने रखेंगे। और क्या पार्टी इज़ रेडी ओवर फॉर मिस्टर गंडापुर। इब्राहिम लिंकन का एक कोट है फ्रॉम 1858 जो कि इमरान खान साहब बहुत तवातर के साथ मेंशन किया करते रहे। यू कैन फूल सम ऑफ द पीपल ऑल द टाइम एंड ऑल ऑफ द पीपल सम ऑफ द टाइम, बट यू कैन नॉट फूल ऑल ऑफ द पीपल ऑल द टाइम। जो इस वक्त सूरत हाल नज़र आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ से, जिस किस्म का एक रवैया नज़र आ रहा है, वो लोग बहुत अच्छी तरह रीड भी कर चुके हैं, बहुत अच्छी तरह असेस कर चुके हैं। और अब लोग जो अपने एक रिएक्शन, एक रद्द-ए-अमल का इजहार कर रहे थे, वो बाकायदा तौर पे अब जलसों में नज़र आ रहा है। हूटिंग आज होती रही थ्रू आउट गंडापुर स्पीच। मुसलसल ऐसी हूटिंग के इतना वो गूंज रही थी आवाज़, जो शोर था। और बहुत क्लोजली भी अगर आप वो विजुअल्स देखें तो क्राउड यूं यूं इशारे कर रही थी, यूं यूं इशारे कर रही थी, या जूते लहरा रही थी। जूते इतने लहराए गए आज के पेशावर जलसा, जो एक पावर शो होने के साथ साथ एक कामयाब पेशावरी चप्पल शो ज़्यादा लग रहा था। अली मोहम्मद ख़ान साहब को तो जूता फेंक ही दिया, मतलब चप्पल किसी ने उड़ा के फेंकी। वो न्यूज़ चैनल्स पे भी ब्रेकिंग न्यूज़ चलती रही। कल अली मोहम्मद साहब ने, मुझे याद आया कि एक शो पे उन्होंने कहा कि जलसे में कोई अहम ऐलान नहीं होने जा रहा। अब नेचुरली अली मोहम्मद ख़ान साहब जो है वो सही बात कर रहे थे, क्योंकि वैसा ही कुछ हुआ। कोई इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट नहीं हुई। लोग ज़ाहिर है मुतवक्के था कि, और लोग एक्सपेक्ट भी कर रहे होते हैं कि कोई ना कोई ऐसी ऐलान या कोई ऐसा एक अल्टीमेटम या कोई एक ऐसी एक टाइमलाइन या कोई स्ट्रैटेजी बताई जाए ताकि लोग गेयर अप हो ना। लोगों का सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है, वो आए भी जिस लिए हैं वो इमरान खान के लिए आए थे, और लोगों का मकसद ये है कि आप इमरान खान की रिहाई से मुतालिक जो है वो कोई ना कोई स्ट्रैटेजी बताएं। पहले आप कहते थे कि जी टेंट लगाए जाएंगे और फिर कफन लेकर आना और हम वापस नहीं जाएंगे। सो वो तमाम चीज़ें पीछे छोड़ के अब आप क़यादत बड़ी आराम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ऐसा लगता है, बैठी हुई है। लेकिन लोग इनको बहुत आराम से अब बैठने नहीं देंगे, क्योंकि अब बात जूतों तक आ गई है, हूटिंग तक आ गई है। और इसी क़यादत के साथ वो, यानी कि अपना एक जो गुस्सा है, अपना जो एक नाराज़गी है, उसका इजहार कर रहे हैं इस किस्म के जेस्चर्स के साथ। सो कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन अली मोहम्मद ख़ान साहब का जलसे से कबल ही एक दिन पहले ये कह देना कि नहीं, कोई अहम ऐलान नहीं होने जा रहा, इसके दो मानी हैं। यानी कि एक तरफ जहाँ पे मैंने कहा कि ठीक है, नहीं ऐलान होने जा रहा था, उनको पार्टी की चीज़ों से, अगर वो ही वॉज प्रिवी टू इन्फॉर्मेशन, उन्होंने शेयर कर दिया पब्लिकली आके। बट इसका दूसरा एक डाउन साइड ये है कि ये बहुत उन लोगों के लिए डीमोटिवेटिंग होता है जो कि बड़ी एक चार्ज क्राउड है। इमरान खान का वोटर बहुत चार्ज है, बहुत समझदार है, वो इलेक्टोरल वैल्यू है उससे बहुत अवेयर है। उसने जो 8 फरवरी का उसका जो फ़ैसला था, उसने बहुत सर्कमस्टांसेस देख के वो फ़ैसला किया था कि वो इमरान खान के जो हैंड पिक्ड या इमरान खान की अप्रूवल से जो तमाम लोग खड़े किए गए, टिकट्स जिनको दिए गए, उस वोटर ने समझदारी से तमाम सर्कमस्टांसेस को असेस करते हुए कि कौन इमरान खान के साथ खड़ा है, कौन नहीं खड़ा है, उसने फिर जाके उस 8 फरवरी 2024 के इलेक्शंस में फ़ैसला किया था और सबको उसने लिटरली पहुंचाया ऐवानों तक। लेकिन अब वो वर्कर, वो जो सपोर्टर है, जो कि मुल्क भर से उठ उठ के आ रहा था, वो सिंध से आ रहा था, वो बलूचिस्तान से आ रहा था, वो पंजाब से आ रहा था, वो गिलगित बल्तिस्तान से आ रहा था, उसको ये कहना कि तुम जिस पूरे जो एफर्ट कर रहे हो
وہ پہنچ کر تمہیں کوئی اعلان نہیں بتایا جائے گا, کوئی اسٹریٹجی یعنی کہ نہیں ہوگی, کوئی امپورٹنٹ اعلان نہیں ہوگا, تو اتنا ڈی موٹیویٹ ہو جاؤ کہ تم یہ کرو ہی نہ, یہ اتنا پین جو ہے وہ لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سو ان ادر ورڈز, ان ادر سینس لوگ جو ہے وہ اس طرح سے اسیس کر سکتے تھے یا اخذ کر سکتے تھے, اور لوگ شاید یہ سوچتے ہوئے اپنے گھروں میں بھی بیٹھے رہتے, لیکن ایسا نہیں ہوا. ہم عمران خان کے لیے, میری ایج اتنی ہے میں چل بھی نہیں سکتی, میں اگر نکل سکتی ہوں تو پورا پاکستان نکلے خان کی رہائی کے لیے. ہم لاہور سے آئے ہیں بھائی, سندھ سے آئے ہیں, یہ کراچی سے آئے ہیں, یہ سیالکوٹ سے آئے ہیں, گجرانوالہ سے آئے ہیں, ہم اسلام آباد سے آئے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے. سڑک سے میں فیصل آباد سے آیا ہوں خان صاحب کی کال پہ. سوابی سے عمران خان کی جمرود سے. عمران خان کا ایک پیغام آتا ہے اور فیملی کے تھرو وہ میسج جو ہے ریلے ہوتا ہے, تو وہ زیادہ اوتھینٹک سمجھتے ہیں. وہ لیڈرشپ میں بھی اب انہوں نے بہت پک اینڈ چوز انہوں نے کیا ہوا ہے لوگوں نے جو سپورٹرز ہیں, اور وہ لیڈرشپ سے بھی بہت ہینڈ فل آف پیپل ہو دے ٹرسٹ, ہو دے ریئلی ٹرسٹ, لیکن وہ زیادہ اوتھینٹک جو پیغام آتا ہے وہ بہنوں کا ہی سمجھتے ہیں, بہنوں کی جانب سے جو ریلے کیا جاتا ہے. گنڈاپور صاحب نے آج ایک اور چیز ہمیں دیکھنے کو ملی اس جلسے میں, وہ یہ تھی کہ وہ آج انہوں نے پہلے ہی آ کے تقریر کر دی. اب یوزلی تو اسپیچز ان کی لاسٹ میں لائنڈ اپ ہوتی ہے, یعنی کہ ایک بالکل ایک شو سٹاپر کی طرح وہ آخر میں آتے ہیں اور آخری اسپیچ ان کی ہوتی ہے. اور ایسا کیوں ہوتا ہے, کیونکہ تاکہ ایک دیر تک اور آخر تک جو ہے وہ لوگ رہیں پنڈال میں, چھوڑ کے نہ جائیں. اب جو ہے وہ پہلے آ گئے کیونکہ انہوں نے یہ بات اسیس کر لی ہے کہ لوگ اس سے پہلے کہ جب جوتے اور ہوٹنگ تک پہ اگر معاملہ آ گیا ہے تو وہ چیز انہوں نے اسیس کر لی تھی, اینڈ اوور دا ڈیز انہوں نے یہ چیز فگر آؤٹ کر لی تھی کہ ایک لوگوں میں ان کے حوالے سے ایک غم و غصہ ہے, لوگوں میں ایک اعتراض, شدید اعتراض اور ناراضگی ہے کہ گنڈاپور اپنی کسی بھی الٹیمیٹمز, اب کسی بھی ڈیڈ لائن پر انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا, اور جو وعدے کیے تھے وہ وفا نہ کر سکے. وہ اپیکس کمیٹی سے لے کے دیگر اجلاسوں میں وہ ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, وہ محسن نقوی کے ساتھ بیٹھ کے مشترکہ پریس کانفرنس کر سکتے ہیں, لیکن وہ عمران خان کی رہائی کے لیے اب تک کچھ نہیں کر سکے 2 سال میں. اگرچہ وہ تمام تر ایکسیس رکھتے ہیں ان پاور کوریڈورز میں, لیکن باوجود اس کے گنڈاپور صاحب کے حوالے سے پرسیپشن یہی ہے that he's trying to play on both sides of the pitch. اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آئین کا پاسداری, اس ملک میں آئین کی پاسداری ہم پر فرض ہے, اور ہم اپنا فرض ادا کریں گے جب تک تمام ادارے آئین کے مطابق کام نہیں کریں گے, ہم آئین کے لیے اپنی آواز اٹھائیں گے. اس کے بعد انسانی حقوق جو خلافتی اور جو ظلم کو, اس پیغام کو غور سے سنیں. سو لوگ صرف عمران خان کے لیے آئے تھے, لوگ اور کسی کے لیے بھی نہیں آئے تھے, اور لوگوں نے اس کا کھل کے اس کا اظہار کیا. عوام کا موڈ دیکھ کر علی امین گنڈاپور صاحب بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ عوام صرف بہادروں کی عزت کرتی ہے, بالخصوص خیبر پختونخوا کی عوام, اور ہمارے جی بی کے لوگ بھی ڈرتے ورتے نہیں ہیں. اکثر ہماری بات ہوتی ہے کولیگ سے, فیملی فرینڈ سے, تو سوال اٹھتا ہے کہ پنجاب کے لوگوں نے اپنے گھروں میں کس طرح سے گھسنے دے دیا پولیس والوں کو, وارنٹ کے بغیر, چادر چار دیواری کو جس طرح سے پامال کیا گیا, خواتین کو ہراساں کیا گیا, بچوں کو گھسیٹا گیا, رات کے پہر کچھ نہیں دیکھا گیا, آپ لوگوں کے کمروں کے اندر بارجن کر گئے, گھس کے دروازے توڑ کے آپ نے کس طرح سے لوگوں کو آپ نے ہراس کیا ہے. اور یہ 1-2 سال کے عرصے میں آپ نے لوگوں کے ساتھ کوئی آپ نے کسر نہیں چھوڑی جس قسم کا آپ کا رویہ تھا ان اتھارٹیز کا. تو کیوں یہ دیگر صوبوں میں, یعنی کہ خیبر پختونخوا میں اسپیشلی, یہ ایسا کیوں نہیں ہوا؟ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ آگے سے رد عمل کا جو ڈر, جو خوف اتھارٹیز میں ہے, اس کی وجہ سے وہ خیبر پختونخوا میں آگے یہ کرنے کی مجال بھی ان کی نہیں تھی. اور کے پی کی عوام نے بالکل یہ ایک ایسی مثال قائم کی ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ بالکل کھڑے ہیں, شروع دن سے کھڑے ہیں, اور وہ کھڑے رہیں گے. آج ان کا جس طرح سے بزرگوں نے بھی اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے, کوئی مشکل نہیں, جب وہ رہا ہو گیا نا انشاءاللہ یہ دکھ مکھ سب ختم ہو جائے گا. آگ میں بھی بیٹھے گا اس کے رہائی کے لیے. خان صاحب اسی دن 5 منٹ میں باہر ہوں گے اڈیالہ جیل سے, جس دن 1% بھی قانون پہ چلا جائے گا. میرا نہ پوچھو, آپ 90% عوام سے پوچھو, ان کا دل چیر کے دیکھو کہ ان کے دل میں
पूरे 90% जो है उनके दिल में इमरान खान साहब। कि पाकिस्तान के मजदूर के लिए आज तक किसी सियासी जमात ने कोई काम नहीं किया, और सिर्फ अगर एक उम्मीद है तो वो इमरान खान पे उम्मीद है। ये पूरा पाकिस्तानी इस बात का गवाह है कि इमरान खान एक मुखलिस शख्स है, इमरान खान एक मुहिब वतन पाकिस्तानी है, इमरान खान का इस मुल्क के साथ मोहब्बत है। ये कोई 2% के लोगों के काम नहीं है कि वो उसको डिक्लेयर करे कि ये तो सखाना है, ये तो फलाना है, तो डिबके ये चोर बैठे हुए हैं। इन चोरों के लिए आज किसी ने कोई आवाज उठाया? चोर नहीं है, चोर नहीं है। अच्छा आदमी है। वो बहुत इमोशनल बातें हैं कि वो एक शख्स के लिए वो किस तरह से डिटर्मिनेशन के साथ खड़े हैं, बट लीडरशिप को इस चीज़ से मेरे ख्याल से बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। 4 करारदादें भी शुरा के सामने रखी गई। सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि उनकी 3 दिन पहले इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि लोगों को मेरा पैगाम दे दो, मैं जुल्म के सामने कभी नहीं झुकूंगा, मैं अपने लोगों के खून के एक एक कतरे का हिसाब लूंगा, हमने लड़ना है, इसके अलावा कोई चारा नहीं। जुनैद अकबर साहब कहते हैं कि मैं खबरदार करता हूँ, इस मुल्क के मामे चाचे मत बनो, ये मुल्क मेरा है और मैंने फैसला करना है कि किसको वजीर आज़म बनाना है, तुमने तो पाकिस्तान से भाग जाना है। इकबाल आफरीदी साहब कहते हैं कि फील्ड मार्शल आपको बताना चाहता हूं कि आपका बयानिया एक कैदी के मुकाबले में नाकाम क्यों है। आपने वोट चोरी करके चोरों को मुल्क पर मुसल्लत कर दिया और सादिक अमीन लीडर को कैद में डाल दिया। अचकज़ई साहब, बहरहाल मुझे याद आता है कि अभी कुछ दिनों पहले जब मैं उनसे इंटरव्यू भी करी थी, उससे एक दिन पहले उन्होंने अनाउंस किया था कि जी गिलगित बल्तिस्तान से लेके बलूचिस्तान तक और सिंध तक जो है अब वो लोग, एक अवामी कर्फ्यू लगेगा, लोग बाहर निकलेंगे, रिवोल्ट होगा। मिसालें दी बांग्लादेश, नेपाल, इंडोनेशिया और तमाम जगहों की, और बिल्कुल बात सही है। किसी न किसी हद तक जो है वो लोगों में गम गुस्सा है। उनकी में एक एनिमोसिटी की मैं हमेशा बात करती हूँ कि जी आप एवेन्यू सब अगर बंद कर रहे हैं, लोगों को आप फ्रस्ट्रेट कर रहे हैं, आपने सिस्टम एग्जॉस्ट करके रख दिया है, लोगों के लिए वो बड़ा सफोकेटिंग हो गया है। लेकिन ऑन द होल जिन ममालिक का अचकज़ई साहब भी जिक्र करते हैं, जिन ममालिक में हमने भी जो रिवोल्ट्स अभी हाल ही में देखे हैं, जहाँ पर क़यादतें दुम दबा के भागी हैं, प्राइम मिनिस्टर्स को जूते पहनने तक का मौका नहीं मिला, और कैसे कैसे वो किस किस अंदाज में वो बाहर भागे हैं लोगों की रैट से बचने के लिए, लोगों के गम और गुस्से से बचने के लिए। वो कौमें और वो ममालिक जो है वो मॉरली और रिलीजियसली अलाइव हैं। वो ममालिक हैं जहाँ कुछ जो डॉक्ट्राइन्स हैं और जो रिलीजियस मॉरल्स हैं वो वहाँ मौजूद हैं। जिन कौमों की ग्रूमिंग इस तरह की होती है कि उन्हें पता हो कि ठीक क्या है, गलत क्या है, किसके लिए स्टैंड लेना है और किस चीज़ पर जो है वो रेजिस्टेंस दिखानी है। दोज हु हैव दिस बॉम्बशेल ऑफ रिवॉल्ट इन देम, दे आर इन माइनॉरिटी। मेरे ख्याल से एक बहुत ही हैंडफुल ऑफ पीपल हु रियली थिंक कि रिवोल्ट होना चाहिए, बाहर निकलना चाहिए, लोगों को बाहर आना चाहिए। जिस तरह हम बात करते हैं कि निज़ाम को इसी तरह से तो बहुत अरसे तक नहीं चलाया जा सकता, थिंग्स विल हैव टू कम टू अ बैलेंस, और किस तरह से होगा वो, और अगर रिवोल्ट भी देखा जाएगा इस मुल्क में किसी न किसी स्टेज पे तो वो बड़ा लेज़ी या लेथार्जिक रिवोल्ट होगा, या वाकई में लोग जो है उनको झंझोड़ा जा सकता है। इसका एक और रीज़न भी आपको पता है कि जहाँ पर मैंने जिस तरह से कहा कि जिन कौमों में सही और गलत का जिनको पता हो वो फिर उठती हैं अपने राइट्स के लिए। हमारे मुल्क में ये ना होने की वजह ये भी है कि जो बरसर इक़्तिदार लोग हैं, हुक्मरान हैं, जिन्होंने बड़े बड़े दहाइयों से यहाँ पर हुकूमतों में वो अपने पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय करते हुए आए हैं, उन्होंने पर्पसली भी इस मुल्क की आवाम को जो लिटरेसी का लेवल है वो उस तरह से रखा हुआ है। लोगों को एजुकेट ना करना, सिंध में चले जाए जो जिस तरह का हाल है, और जिस किस्म के नारों के पीछे उनको लगा दिया है। पंजाब भी, अंदरून पंजाब में जाएं, सिर्फ लाहौर तक हमें वो ब्यूटिफिकेशन तो नज़र आती है, लेकिन पंजाब का भी मोर और लेस वैसे ही हाल है। ये रिपोर्ट्स हमें बताती हैं ना, जब इंटरनेशनल रिपोर्ट्स सामने आती हैं, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट अभी हम रिसेंटली डिस्कस कर रहे थे, बताया जाता है कि जी जितने बच्चे भी स्कूल जा रहे होते हैं पढ़ने लिखने के काबिल नहीं होते, और इसी तरह के मोर और लेस आपके ऑन द होल पॉपुलेशन का यही हाल है, नॉट अवेयर ऑफ देयर इलेक्टोरल राइट्स। अब एक इंसान जो अपने आपके इंतखाबी जो वैल्यूज़ है, जो इलेक्टोरल वैल्यूज़ हैं, उसके हवाले से जो अवेयरनेस क्रिएट करा था, मुल्क में इतने दहाइयों से जिस किस्म का एक चेकर्ड निज़ाम रहा है उसके हवाले से अवेयरनेस अगर क्रिएट कर रहा था, और जो चाहता है कि सिविलियन हुकूमतें ताबे ना हों, क्योंकि सिविलियन गवर्नमेंट्स के ताबे इदारे होते हैं, इदारों के ताबे कभी भी सिविलियन गवर्नमेंट्स नहीं होती हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है वो
ایک ہائیسٹ اتھارٹی یا ہائیسٹ پبلک آفس ہولڈر ہوتا ہے. پرائم منسٹر یہ نہیں ہوتا کہ وہ دوسروں کی تعریف کرتا رہے اپنی تقاریر میں اور دوسروں کے آگے ہاتھ باندھ کر کھڑا رہے. پرائم منسٹر، اور اسی وجہ سے مہدی حسن نے جو وہ انٹرویو میں باتیں کی وہ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. شمع جنیجو والا جو غبار تھا وہ سیٹل نہیں ہو رہا کسی بھی صورت، اور پکچرز منظر عام پر آ رہی ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ. اتنی پکچرز کا انبار لگ چکا ہے، اور پکچرز ایسی کہ جس میں گورنمنٹ آفیشلز، موجودہ گورنمنٹ آفیشلز شمع جنیجو صاحبہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے پائے گئے ہیں. اچھا، اور چائے یا کافی جو ہے وہ پی رہے ہیں. بہرحال، اور جو وہ تمام لوگ جو کہ کور اپس کے طور پہ جو ہے ہمیں چیزیں سامنے رکھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب بہرحال خود سے اب تک کچھ نہیں بولے ہیں. ری پوسٹ انہوں نے فورن آفس کا وہ ریبٹل ضرور کیا تھا، وہ بہت ہلیریس قسم کا جو ریبٹل فورن آفس نے پیش کیا تھا گزشتہ روز، اور ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا کہ the individual in question was not listed in the official letter of credence for the Pakistan delegation to the 80th UN General Assembly session، جو کہ سائن وہ کہتے ہیں کہ ہوا ڈیپیوٹی پرائم منسٹر اور فورن منسٹر کی طرف سے. As such, her seating behind the defense minister did not have the approval، یعنی کہ وہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کے پیچھے چونکہ موجود تھی، لیکن اس کی اپروول ڈپٹی وزیر اعظم اور جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار صاحب ان کی طرف سے نہیں تھی. لیکن میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ کوئی بھی شخص آتھرائز نہیں ہوتا یو این جنرل اسمبلی کے ہال میں داخل ہونے کے حوالے سے اور داخلے کے لیے بغیر کسی لیٹر آف کریڈنس کے، جو کہ سائنڈ ہوتا ہے فورن منسٹر کی جانب سے، اور جس کو یو این کے جنرل اسمبلی کے اجلاس سے کئی روز قبل اس کو شیئر کر دیا جاتا ہے. اس میں ان تمام لوگوں کا نام ہوتا ہے کہ جنہوں نے ایز پارٹ آف دا کنٹریز ڈیلیگیشن اس میں اجلاس میں شرکت کرنی ہوتی ہے. اگر پرائم منسٹر بھی اس سیشن کو اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے تو اس کا نام بھی اس لیٹر آف کریڈنس میں موجود ہوتا ہے. یہ خاتون کیسے اس ہال میں داخل ہوئی ہیں جبکہ ان کا نام بھی لسٹڈ نہیں تھا؟ جس طرح سے فورن آفس نے ہمیں بتایا ہے کہ وہ لیٹر آف کریڈنس پہ ان کا نام موجود نہیں تھا، اور یہ کس طرح سے داخل ہو گئی. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو منسٹری آف فورن افیئرز میں ہیں یا یہ تمام جو منسٹرز ہیں یہ ایکسپلین نہیں کر رہے، یہ کور اپ ابھی تک کر رہے ہیں اس پوری سچویشن میں. اطلاعات کچھ اس طرح کی آ رہی ہیں امریکہ سے کہ کچھ وزراء میں آپس میں لڑائی ہوئی ہے، گتم گتا ایک دوسرے کو گالیاں بھی دی جا رہی ہیں، بغیرتا، منافقہ، اس قسم کے الفاظ کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس قسم کی اطلاعات باہر سے آ رہی ہیں. بٹ وی اسٹل ہیو ٹو گیٹ دیم ویریفائڈ. لیٹس ہوپ کہ چیزیں جو ہے وہ ایک ٹھوس قسم کے ایکسپلینیشن کے ساتھ یہ چیزیں تھوڑی سیٹل ہو، یہ ڈسٹ سیٹل ہو. لیکن یہ خاتون، ہمیں فورن آفس پرہیپس یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ یہ خاتون جہاز پہ لٹک کے جا رہی تھیں، ان کی کوئی اپروول نہیں تھی. لیکن یہ خاتون خود بتا رہی ہے کہ یہ پرائم منسٹر کی اسپیچز لکھتی ہیں، اور یو این جنرل اسمبلی کی اسپیچ جو ہے وہ انہوں نے لکھی ہے. پر اس حوالے سے آج جیو پہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کا جب انٹرویو ہو رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ بتایا کہ ان کی تصویریں ان کو بھی علم ہے اس حوالے سے کہ وہ سوشل میڈیا پہ شیئر ہو رہی ہیں، اور بار بار ان کے پوسٹ کے نیچے بھی لوگ شیئر کر کر کے ان کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ آپ کی تصویر ان کے ساتھ ہے. انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہے، اور میں مجھے نہیں پتہ ہوتا کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ میرے ساتھ آ کے تصویر کے ساتھ. انہوں نے کہا میرے لیے آئی واز ٹیکن اے بیک کہ یہ خاتون جو ہے وہ اس ڈیلیگیشن کا حصہ بن کے وہ جا رہی تھی. ہی ہیڈ نو آئیڈیا کہ وہ کیسے اور کس کے کہنے پہ وہ پیچھے بیٹھی ہیں ان کے جب وہ وہاں پر موجود تھے. اور خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ان کی اطلاعات کے مطابق ان کی پرائم منسٹر کی جو اسپیچ ہے وہ ان خاتون نے نہیں لکھی، اور اس بات پہ بھی انہوں نے حیرت کا اظہار کیا، اور انہوں نے اس بات کو بھی ہائی لائٹ کیا کہ کوئی بھی ان خاتون کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سو دس اٹ سیلف شوڈ ریز آئی بروز کہ یہ خاتون پھر کدھر سے انڈکٹ ہوئی ہیں، کیا معاملہ ہے. اور اتنا پرو اسرائیلی سٹانس والی ایک عورت جو ہے اس کے لیے آپ جو ہے وہ ان تک پرائم منسٹر کی ساری جو سیکرٹ فائلز ہیں، مطلب میرے لیے سب سے زیادہ الارمنگ بات یہی ہے کہ پرائم منسٹر کی جو سیکرٹ فائلز ہیں، جو اسٹیٹ ڈاکیومنٹس ہیں، جو سیکرٹ ڈاکیومنٹس ہیں آف اے کنٹری دیٹ آر ود دی ہائیسٹ پبلک آفس ہولڈر مسٹر شہباز شریف صاحب. بیکاز ایک ماضی میں یہ سائفر لے کر ہم نے بہت کچھ سنا نا کہ سائفر لہرا، ایک پیپر لہرا دیا. سو آپ نے وہ سارے ڈاکیومنٹس جو تھے، جو کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، وہ آپ نے ان خاتون کے حوالے کر دیا جن کا ایک پرو اسرائیلی سٹانس بڑا تواتر کے ساتھ اوور دا ٹائم نظر آیا. نیتن یاہو کے ساتھ یہ تصویر کھنچانے کی خواہش مند ہے، نیتن یاہو کے ساتھ یہ ملنے کی خواہش مند ہے. سو آپ نے اس عورت کو سارے سیکرٹ فائلز اس کے حوالے کر دیے. سو یہ تو میرے خیال سے سارے اینٹیناز کھڑے ہو جانے چاہیے. لیکن
جن کے اینٹیناز کھڑے ہونے کی ضرورت ہے ہمارے ادارے وہ ان کی خاموشی بھی اور ان کی کچھ نہ حرکت میں آنا اٹ سیلف سپیکس والیومز. ابھی ٹرمپ کے اس پورے زوم سے باہر بھی آنا ہوگا اور یہ بہت زیادہ الارمنگ چیز ہے. اس پہ سوالات دبیں گے نہیں. یہ اسٹیٹ ڈاکیومنٹس اور اسٹیٹ سیکرٹس کی بات ہے. بہرحال لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. اطہر کاظمی صاحب نے ضرور یہ چیز ہمیں بتائی ہے کہ ان کی یو این سیکرٹری جنرل کے جو اسپوکس پرسن ہیں ان سے گفتگو ہوئی تھی اور ان اسپوکس پرسن کی جانب سے بتایا گیا, پاکستان کے مشن کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی تھی ان کو بیج دینے کے حوالے سے, وہ ان کو گرانٹ ہوا ہے. اطہر کاظمی صاحب نے ان کا ورژن ہمارے سامنے رکھا ہے اور بذریعہ ٹویٹ, اور یہ بھی ساتھ ساتھ بتایا ہے کہ ان کی وہاں پر موجودگی, وہاں پہ پیچھے یہ بیٹھی ہیں, یہ پاکستانی اتھارٹیز کے لیے سوال ہے. پاکستانی اتھارٹیز ہیو ٹو ریسپونڈ ٹو دس. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے.